कभी तन्हाई में बैठकर रोते हुए दिल के साथ आंखों में आंसू लेकर अल्लाह से माफी मांगी है? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि जब एक बंदा सच्चे दिल से इस्तगफार करता है तो उसकी जिंदगी में कुछ निशानियां जाहिर होती हैं। ऐसी निशानियां जो बताती हैं कि अब तुम्हारा नसीब बदलने वाला है। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं निशानियों पर बात करेंगे। ये निशानियां अगर आपने पहचान ली तो यकीन जानिए अल्लाह का करम आपके बहुत करीब है। तो बस दिल थाम लीजिए और चलिए एक रूहानी सफर पर, जहां तौबा है, आंसू है और अल्लाह की रहमत है। मोहतरम नाजरीन, आज की ये बात बहुत खास है, दिल से निकली हुई है और दिलों में उतरने वाली है। हम सब की जिंदगी में कुछ न कुछ मसाइल होते हैं। कोई रिस्क की तंगी में गिरा होता है, कोई बेसुकूनी का शिकार, किसी को सेहत की फिक्र और किसी को औलाद की। सब कुछ रखते हुए भी दिल में खला सा होता है और हम अक्सर ये सवाल करते हैं कि आखिर मेरा नसीब कब बदलेगा। तो आइए आज एक ऐसी कुंजी के बारे में बात करते हैं जो बंद नसीबों के ताले खोलती है। वो है इस्तगफार। जी हाँ, अस्तगफिरुल्लाह कहना सिर्फ जुबान का अमल नहीं है, ये दिल की हालत है, रूह की पुकार है, आंखों की नमी और पेशानी का सजदा है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि इस्तगफार करो, अल्लाह तुम्हें बारिश देगा, रिस्क देगा, औलाद देगा, बागात देगा और नहरें देगा। तो जो लोग ये सोचते हैं कि इस्तगफार सिर्फ गुनाहों की माफ़ी है, इन्हें ये जान लेना चाहिए कि इस्तगफार सिर्फ गुनाहों की बख्शिश नहीं, ये नसीबों का लिखा हुआ बदल देता है। अब बात यह है कि जब कोई शख्स दिल से इस्तगफार करना शुरू करता है तो कुछ अजीबो गरीब निशानियां उसकी ज़िंदगी में जाहिर होने लगती हैं। आज हम इन्हीं निशानियों की बात करेंगे। अगर ये निशानियां आपकी ज़िंदगी में शुरू हो गई हैं तो समझ जाएं अल्लाह ने आपके हक में फैसला कर लिया है और नसीब बदलने वाला है। सबसे पहली निशानी ये है कि दिल नरम होने लगता है। जहां पहले दिल सख्त था, बात बात पर गुस्सा आता था, वहां अब आंखें खुद ब खुद नम होने लगती हैं। छोटी छोटी बातें दिल को छूने लगती हैं। आप किसी की तकलीफ पर रोने लगते हैं, किसी की दुआ दिल से निकलती है और अल्लाह का जिक्र करते हुए आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। याद रखिए, जिस दिल पर अल्लाह की रहमत उतरने वाली होती है वो दिल सबसे पहले नरम होता है। यही दिल की नरमी अल्लाह से करीब ले जाती है। दूसरी निशानी ये है कि इस्तगफार आदत बनने लगता है। पहले कभी कभार अस्तगफिरुल्लाह जुबान से निकलता था, लेकिन अब दिल चाहता है कि हर सांस के साथ इस्तगफार हो। दिल में हर वक्त एक एहसास निदामत रहने लगता है। ऐसा लगता है जैसे इंसान हमेशा अल्लाह से माफ़ी मांगता रहे। ये इस्तगफार का तसलसल, ये रूह की बेचैनी दरअसल अल्लाह का खास करम है। अल्लाह बंदे को अपने करीब कर रहा होता है, उसके नसीब को चमकाने का वक्त करीब आ रहा होता है। तीसरी निशानी ये है कि आपकी ज़िंदगी में गैर मुतवक्का आसानियाँ आना शुरू हो जाती हैं। जहाँ पहले दरवाजे बंद थे, वहाँ से अचानक रास्ते खुलने लगते हैं। किसी नौकरी का ख्वाब पूरा होने लगता है, किसी कर्ज का बोझ उतरने लगता है, किसी नाकामी के बाद कामयाबी का सूरज तुलू होने लगता है। ये सब कुछ कोई जादू नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की वो मदद होती है जो इस्तगफार के नतीजे में नाजिल होती है। अल्लाह खुद फरमाता है कि वो इस्तगफार करने वालों को मालो दौलत देता है, औलाद देता है, बारिशें नाजिल करता है। चौथी निशानी ये है कि जिन गुनाहों में पहले मज़ा आता था, अब उनसे नफरत होने लगती है। वो फिल्में, वो गाने, वो झूठ, वो गीबत, सब बोझ बन जाते हैं। दिल चाहता है कि सब कुछ छोड़कर सिर्फ अल्लाह की रज़ा की तरफ बढ़ा जाए। यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला इंसान के दिल में
ہدایت کا نور ڈال دیتا ہے۔ یہ نور صرف انہی نصیب ہوتا ہے جن کی قسمت سنورنے والی ہوتی ہے۔ پانچویں نشانی جو سب سے زیادہ دل کو چھونے والی ہے وہ یہ ہے کہ انسان تنہائی میں بیٹھ کر اللہ سے باتیں کرنے لگتا ہے، اپنے دل کی ساری باتیں اللہ کو سنانے لگتا ہے۔ آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں، دل ہلکا ہونے لگتا ہے، اور اس لمحے اللہ کہتا ہے، میرے بندے میں تیرے قریب ہوں، میں سن رہا ہوں۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب زمین پر ایک بندہ روتا ہے اور آسمانوں پر اللہ کے فرشتے خوشیاں مناتے ہیں کہ ایک بندہ لوٹ آیا، اس کا نصیب بدلنے والا ہے۔ جب بندہ دل سے استغفار کرتا ہے تو اس کی دعائیں پہلے سے زیادہ پر اثر ہو جاتی ہیں۔ جہاں پہلے دعائیں صرف زبانی ہوتی تھیں، اب وہ دل سے نکلتی ہیں، اور ان دعاؤں میں ایک عجیب سی کیفیت محسوس ہونے لگتی ہے، جیسے اللہ سن رہا ہو، جیسے کوئی باتیں قبول ہو رہی ہیں۔ اور پھر کیا ہوتا ہے؟ ایسی دعائیں جو کبھی پوری نہیں ہو رہی تھیں، اچانک ان کے اثرات نظر آنے لگتے ہیں، رکاوٹیں ہٹنے لگتی ہیں، لوگوں کے رویے بدلنے لگتے ہیں، حالات میں بہتری آنا شروع ہو جاتی ہے۔ ایک اور عجیب مگر خوبصورت نشانی یہ ہے کہ انسان کے دل میں ہر حال میں شکر کا جذبہ پیدا ہونے لگتا ہے۔ پہلے چھوٹی چھوٹی چیزوں پر شکایت کرتا تھا، اب چھوٹی چھوٹی نعمتوں پر شکر گزار ہو جاتا ہے۔ صبح کی ہوا، بچوں کی مسکراہٹ، ماں کی دعا، سادہ سا کھانا، سب کچھ دل کو سکون دینے لگتا ہے۔ یہ شکر گزاری اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ تب نصیب ہوتی ہے جب انسان کی تقدیر چمکنے کے قریب ہوتی ہے۔ استغفار کرنے والا بندہ خود محسوس کرتا ہے کہ اسے بری صحبت، فضول گفتگو اور بے مقصد محفلوں سے وحشت ہونے لگی ہے۔ وہ دل سے چاہنے لگتا ہے کہ کسی اللہ والے کے پاس بیٹھے، کسی عالم کی باتیں سنے، یا کسی ایسی مجلس کا حصہ بنے جہاں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہو۔ یہ صحبت کا بدلنا اللہ کی بہت بڑی علامت ہے کہ وہ تمہیں بہتر راستے کی طرف لے جا رہا ہے، اور یہی صحبت آگے چل کر تمہیں مزید پاکیزہ بناتی ہے۔ بہت سے لوگ بتاتے ہیں کہ جب وہ استغفار کی کثرت کرتے ہیں تو ان کے خواب بدلنے لگتے ہیں۔ پہلے عجیب و غریب بے سکونی والے خواب آتے تھے، اب نور والے خواب آتے ہیں۔ بعض اوقات کسی سفید لباس والے بزرگ، کسی پاک جگہ، یا درود پاک یا قرآن پاک کی آواز سننے جیسے خواب آتے ہیں۔ یہ سب خواب اس بات کی علامت ہوتے ہیں کہ دل کے پردے ہٹنے لگے ہیں، روح روشن ہو رہی ہے، اور اللہ سے رابطہ بحال ہو رہا ہے۔ اور آخر میں سب سے بڑی نشانی وہ لمحہ جب انسان خاموشی سے بیٹھا ہوتا ہے، کوئی ذکر نہیں کر رہا ہوتا، کوئی دعا نہیں مانگ رہا ہوتا، بس دل میں ایک سکون سا ہوتا ہے، اور اچانک دل کہتا ہے، اللہ میرے ساتھ ہے۔ یہ احساس، یہ قرب، یہ کیفیت دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ یہ لمحہ اس مقام کی علامت ہے جہاں بندے کا رب اس سے راضی ہو جاتا ہے۔ ایک نوجوان تھا جو دنیا کی رنگینیوں میں کھو چکا تھا، گناہوں میں مگن، نماز سے غافل، ماں باپ سے بدتمیز۔ ایک دن اس کی ماں نے روتے ہوئے بس اتنا کہا، اللہ کرے تو اللہ کو یاد کرے، باقی سب خود ہی ہو جائے گا۔ وہ رات اس نے دل سے استغفر اللہ کہنا شروع کیا، روزانہ صرف 100 مرتبہ۔ 2 مہینے گزرے، وہی نوجوان اب تہجد گزار ہو گیا، گناہوں سے نفرت، دل میں قرآن کی محبت، اور رزق میں برکت آ گئی۔ اس کی ماں کہتی تھی، میں نے بیٹا نہیں بدلا، میں نے صرف اللہ سے معافی مانگنی شروع کی اور میرا بیٹا بدل گیا۔ ہر نماز کے بعد کم از کم 100 مرتبہ استغفار پڑھیں۔ سونے سے پہلے دن بھر کے گناہوں پر توبہ کریں۔ وضو کے بعد ایک بار استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ پڑھیں۔ دن میں وقفے وقفے سے خود کو یاد دہانی کرائیں،
کہ اللہ سے معافی مانگنی ہے۔ گناہ ہو جائے تو فوراً استغفار کریں، تاخیر نہ کریں۔ استغفار ایک دروازہ ہے جو تمہارے اور اللہ کے درمیان تھا، بند تھا، تم نے کھولا، اور اب اللہ نے تمہیں اپنے قریب کر لیا ہے۔ جب یہ نشانیاں ظاہر ہوں، دل نرم ہو، گناہوں سے کراہت ہو، دعاؤں میں اثر ہو، دل میں شکر اور سکون ہو، تو سمجھ جاؤ تمہارا رب تمہیں چن چکا ہے، تمہارا نصیب بدلنے والا ہے۔ بس رکنا مت، پلٹنا مت، استغفار کو اپنا ساتھی بنا لو اور دیکھو اللہ تمہارے حق میں کیا کیا کرم کرتا ہے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔